السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او احتانا. اے ہمارے پروردگار، اگر ہم سے کوئی بھول چوک ہو جائے تو ہماری گرفت نہ فرمائیے. یہ قرآن پاک کی قرآنی آیت سورۃ البقرہ آیت نمبر 286 یہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اسٹوڈنٹس کے لیے بہت ہی بہترین وظیفہ، بھولا ہوا سبق جلدی یاد ہو اور جلدی یاد کریں. وہ بھولا ہوا سبق، اس کے لیے کون سا بہترین قرآنی وظیفہ ہے؟ یہ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت ہی بہترین قرآن پاک، جس کی مدد سے ہر قسم کی شفا وہ ہوتی ہے. تو سبق کے حوالے سے جو میں آپ اسٹوڈنٹس کے لیے ایک قرآنی وظیفہ لے کے آیا ہوں، وہ سب اسٹوڈنٹس ہر ایک بندے کو اس کے لیے بہت ضروری ہے، جس سے انسان کا جو حافظہ ہے وہ کمزور نہیں ہوتا. تو اس کے بارے میں جانیے اس ویڈیو میں. فرسٹ ٹائم دیکھنے والے ویورز، اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ہر طرح کی انفو خان ٹیچنگ یوٹیوب چینل سے لازمی حاصل کریں. بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا. تو وہ قرآنی وظیفہ آپ کے سامنے. سب سے پہلے سبق یاد کرنے کا پہلا وظیفہ. اگر کسی کو سبق یاد نہ ہوتا ہو یا یاد کرنے کے بعد بھول جاتا ہو، تو ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ الرحمن الرحمن 100 مرتبہ یہ پڑھ لیا کرے. انشاءاللہ العزیز سبق محفوظ رہے گا. یہ سبق یاد کرنے کا پہلا وظیفہ ہے، 100 مرتبہ الرحمن پڑھنا ہے. سبق یاد کرنے کا دوسرا وظیفہ، اگر سبق بھول جانے کی شکایت ہو، یعنی سبق جو ہے وہ یاد ہو کر بھول جاتا ہو، یہ شکایت ہو تو روزانہ 10 مرتبہ صرف 10 مرتبہ المعید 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 یہ 10 مرتبہ پڑھیں تو سبق جو ہے وہ محفوظ رہے گا اور یہ جو شکایت ہے یہ دوبارہ نہیں ہوگی. تو یہ دو ایسے وظیفے ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے، ہر ایک کے لیے، جو ہر ایک کو آنا بہت ضروری ہیں، اور ان پہ عمل کر کے ہم اپنے حافظے کو مضبوط اور محفوظ، اپنے جتنی بھی چیزیں اس کو سٹور رکھ سکتے ہیں اپنے دماغ میں. تو ہوپ سو یہ وظیفہ، یہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس طرح کی اور انفوز اور لیٹسٹ انفوز اسٹوڈنٹس کے حوالے سے، ٹیچرس کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے، وہ میں آپ کی خدمت میں لے کے آتا رہوں گا. تو فرسٹ ٹائم دیکھنے والے ویورز، اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن ویل ان ٹائم آپ تک پہنچتا رہے. تھینک یو ویری مچ.